बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। स्पोर्ट्स मैगजीन के साथ राजा असद अली खान नाजिर है। प्रोग्राम के प्रोड्यूसर हैं शाहरुख फ़खर, जबकि तकनीकी मुआविन हैं सैयद नबील गिलानी। प्रोग्राम की मुंतज़िम आला है मोहतरमा नज़ाकत शकीला। टेस्ट क्रिकेट प्रॉपर क्रिकेट या क्लासिक क्रिकेट कहलाई जाती है। दूसरे टेस्ट मैच में कराची में जो कुछ हुआ उसको देखकर सब ये कहने पर मुत्तफिक हुए, वो लोग भी जो कि टेस्ट क्रिकेट से दूर हो चुके थे, कि जो सनसनीखेजी टेस्ट क्रिकेट में है वो किसी और फॉर्मेट में नहीं है, ना T20 में, ना ODI में, ना जो एक नया सिलसिला शुरू है T10 का, उसमें कोई ऐसी सनसनीखेजी का एलिमेंट है। आप यकीनन जानना चाहेंगे कि ये विकेट के बारे में कुछ ज़रूरत से ज़्यादा बातें होना शुरू हो गई थी और ऐसे लोग भी बातें कर रहे थे जिनको ये बातें नहीं करनी चाहिए। डेड विकेट है, बुरी है, अच्छी है, ये हम सब कुछ जानेंगे। जहाँ तक कराची टेस्ट का ताल्लुक है, इसमें बड़ी यादगार परफॉर्मेंस रही बाबर आजम की और रिजवान की। बिसाइड द पॉइंट के उस्मान ख्वाजा भी खूब चमके। फिर वुमेन वर्ल्ड कप हो रहा है और वुमेन वर्ल्ड कप बिल्कुल रिवर्स हो रहा है। हम मेंस की जो क्रिकेट है उसमें तो परफॉर्मेंस के हवाले से बड़े स्टेबल जा रहे हैं, लेकिन वुमेन क्रिकेट में हम लगातार 4 मैच हार चुके हैं। 2 ऐसी शख्सियात हैं जो बड़े हो गए हैं। पहले किसी ज़माने में हम इनको देखते थे मैदान में, अब ये देखते देखते सीनियर हो गए हैं। और अच्छी बात यह है कि एक वो दौर था जब ये खेलते थे और उसके बाद ये मुबस्सिर की हैसियत से और एक खतीब की हैसियत से आप कह लें कि इनका एक अपना स्टेचर बन चुका है और ये उससे बिल्कुल मिला जुला नहीं है। ये एक और स्टेचर है, वो तज्जियाकार का है। हमने अपने स्टूडियोज़ में दावत दी अज़हर खान साहब को, जो कि साबिक टेस्ट क्रिकेटर हैं, ये चीफ सेलेक्टर भी रहे, क्रिकेट पर गहरी नज़र रखते हैं। दूसरे बड़े क्रिटिकल व्यूज़ आप सोशल मीडिया पर भी सुनते हैं, हमारे इस प्रोग्राम में भी सुनते रहते हैं। इरफानुल्लाह खान साहब जो हैं, ये साबिक फर्स्ट क्लास क्रिकेटर हैं और मेरे ख्याल में वुमेन क्रिकेट के हवाले से जो इनकी मालूमात हैं उनसे एंकर भी मुस्तफीद होते रहते हैं, ऑफ द रिकॉर्ड भी और ऑन रिकॉर्ड भी। इरफानुल्लाह खान साहब बहुत बहुत शुक्रिया। अज़हर खान साहब बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया खान साहब, जो मैंने तमहीद बांधी, कमाल क्रिकेट हुई है दूसरे टेस्ट मैच में, तो आपने 5 दिन देखा? राज साहब, 5 दिन तो नहीं देखा, टू बी वेरी रियलिस्टिक। देखें, टेस्ट क्रिकेट का भी आपने जिक्र किया ना, तो टेस्ट क्रिकेट जो है ना, ये एक पिनिकल ऑफ क्रिकेट है। इसके अलावा मैं नहीं समझता कि वनडे या T20 से आप इसको कंपेयर कर सकते हैं। कराची टेस्ट मैच में जो कुछ हुआ, मेरे ख्याल में कि क्रिकेट की हिस्ट्री में इस तरह की फाइट बैक जो है ना, वो बहुत कम देखने में मिली है। अब देखें कि एक टीम 148 पर आउट हो रही है और एक मैसिव फर्स्ट इनिंग लीड जो है वो ऑस्ट्रेलिया को हासिल हुई, फॉलो ऑन नहीं कराया। ये ऑस्ट्रेलिया क्रिकेट की एक मिथ है कि वो ये नहीं चाहते कि उनकी बॉलिंग स्ट्रेंथ जो है ना वो थक जाए, बॉलर्स जो है वो एग्जॉस्ट हो जाए। तो उन्होंने अपने बॉलर्स को कुछ टाइम देने में ना क्या किया, उनको आराम दिया कि वो एटलीस्ट 5 या 4 घंटे जो है ना वो आराम कर सकें और ओवरनाइट जो उनको भी रिलैक्स मिला। मगर उसके बाद जो फाइट बैक की है पाकिस्तान टीम ने, मैं नहीं समझता कि मेरी होश में, ऑफ कोर्स इरफानुल्लाह साहब यहाँ मौजूद हैं और वो क्रिकेट पर बड़ी गहरी नज़र रखते हैं, खुद भी क्रिकेट खेले हैं, कि इस तरह के फाइट बैक टेस्ट क्रिकेट में होना ये एक अनहोनी बात। जी अज़हर खान साहब, इसमें दरमियान में आपको मैं थोड़ा सा एक और तरफ ले जाना चाहता हूँ। वो बाबर आजम की सेकंड इनिंग में जो 196 रन की परफॉर्मेंस है उसके बारे में, जो एक रिकॉर्ड ब्रेकिंग परफॉर्मेंस है एक वर्ल्ड क्लास बैट्समैन की। और आपने पॉन्टिंग, लारा, स्मिथ और फिर काउड्रे का जाता जाता ज़माना देखा है। बिसाइड ब्रेडमैन तो पहले की बात है जिनकी बड़ी शानदार परफॉर्मेंस थी सेकंड इनिंग में बैसियत कप्तान। तो ज़रा आर्टिकुलेट कीजिए इस टेस्ट मैच को और जो 196 रन की इनिंग थी बाबर आजम की। राज साहब, जो कंसंट्रेशन लेवल, एप्लीकेशन, डेडिकेशन एंड नेवर डाई एटीट्यूड, ये जो है ना, ये टेस्ट क्रिकेट की रिक्वायरमेंट है और बाबर आजम को इस चीज़ पर पता था। देखें, उसके साथ अब्दुल्ला शफीक की जो कंट्रीब्यूशन है, आप जब टेस्ट क्रिकेट खेलते हो ना तो आप सेशन टू सेशन खेलते हैं। आप कभी ये नहीं खेलते कि मैंने 120 बॉलों में 100 कर देना है या 170 बॉलों में मैंने 150 कर देना है। आपके जहन में ये था कि आपने इस मैच को बचाना है, पहले आपने बचाना है, आपने विकेट्स लूज नहीं करनी, सेशन टू सेशन खेलना है और उसके बाद क्या कोई ऐसा मौका आ सकता है कि पाकिस्तान ऑस्ट्रेलिया के रन्स के करीब पहुंचे। तो ये जो अभी आपने जिन प्लेयर्स का जिक्र किया है, तो बाबर आजम हैज शोन हिज क्लास, और वो क्लास जो है कि वो इस वक्त एज ए कैप्टन
4th इनिंग, 2nd इनिंग, वेयरिंग पिच, जो कि बॉलर्स को हेल्प भी कर रही थी कहीं पर कहीं से. तो बाबर आजम ने, अब्दुल्ला शफीक ने और मोहम्मद रिजवान ने ये प्रूव किया है कि T20 और वनडे क्रिकेट के बावजूद, इतनी पॉपुलर होने के बावजूद, लोगों ने टेस्ट क्रिकेट देख कर ना, जो मैंने एज ए स्टूडेंट ऑफ क्रिकेट एंजॉय किया है, आई थिंक दैट वाज द पिनिकल ऑफ क्रिकेट. अच्छा, ये भी जरा सोचिए, मुझे सुबह एक बड़े सीनियर साबिक खिलाड़ी का फोन आया जो क्लब क्रिकेट की हद तक और देखने की हद तक और पढ़ने की हद तक वो बड़े आगे के आदमी हैं. उन्होंने कहा कि मुझे रिजवान को देख के सईद अहमद याद आ गई. अब मैंने सईद अहमद को थोड़ा सा देखा हुआ है, लेकिन ज़ाहिर उनकी अपनी एक क्लास थी. अच्छा, बिसाइड दिस, 2-3 जुमले जरा उस्मान ख्वाजा की परफॉर्मेंस के बारे में भी हो जाए. देखिए, उस्मान ख्वाजा ने जो बैटिंग की है ना, वो अनलाइक ऑस्ट्रेलियन क्रिकेट की है. अच्छा जी. ऑस्ट्रेलियन क्रिकेटर अगर ऑक्यूपेशन ऑफ क्रीज इतनी लंबी करता है ना, तो वो 200 सवा 200 के करीब पहुंच जाता है. क्या वजह थी? वजह ये थी कि ऑस्ट्रेलिया ने माइंड मेकअप कर लिया था कि टॉस जीता है, टॉस जीत के मैसिव टोटल जो है ना वो बोर्ड पर सजाएं और पाकिस्तान टीम को दोबारा बैटिंग करने की हम जहमत ना दें. अपनी टीम को उन्होंने पहले बचाया, रन ऑन बोर्ड किए और फिर उन्होंने पाकिस्तान को 148 पे आउट करने के बाद, आई थिंक सेकंड इनिंग में भी उस्मान ख्वाजा के रन्स थे. तो मैं ये समझता हूँ कि उनकी बैटिंग जो है, हाँ जी, और उन्होंने 96 पहले टेस्ट में भी किए थे पीडी में. कमाल है, कमाल परफॉर्मेंस है. तो मैं अभी बहुत से सवाल आपसे करने हैं, बड़े पर्टिनेंट सवाल करने हैं. इरफानुल्लाह खान साहब, वुमेन क्रिकेट, आप तो खैर मेंस क्रिकेट पे भी आपसे बात होगी, लाहौर टेस्ट के बारे में बात होगी. जरा ये बताइए कि आप बांग्लादेश से 9 रन से हार जाते हैं, जनूबी अफ्रीका से 6 रन से हार जाते हैं, जीता मैच आप हार जाते हैं. अच्छा, फिर ऑस्ट्रेलिया और भारत से, चलो एक बड़ा शिकाफ था, 7 विकेटों का ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ और फिर 107 रन भारत से हार गए. ये अब क्या हो रहा है? मुझे लगता है कि कुछ जैसे मेंस क्रिकेट में बहुत अच्छी तब्दीली आ गई है, खवातीन जूं की तू हैं. नहीं, हैट्स ऑफ टू रमीज राजा एंड यू चेयरपर्सन. उन्होंने बहुत ज़्यादा इनकी बैकिंग की है, प्लेयर्स की. लेकिन जो टीम मैनेजमेंट है, मेरा अपना ये ख्याल है कि साइकोलॉजिकली, हम कहते तो हैं स्पोर्ट्स साइंस है, लेकिन बाकी चीज़ों पे हम उसको ना पढ़ते हैं ना गौर करते हैं. ठीक है, जब आपके कोचेस ने या आपके प्लेयर्स ने एक जहन बना लिया है या बांग्लादेश से जीतना है, साउथ अफ्रीका से जीतना है, आपके गोल्स बड़े छोटे हैं. तो शायद हम, अगर आप देखें इस टूर्नामेंट में वेस्ट इंडीज़ ने, क्योंकि उनका कोच बड़ा है, कोचिंग वॉल्श कोच है, उसकी सोच बड़ी है, तो वो 2 मैचेस जीत गया इंग्लैंड से और न्यूजीलैंड से. दिस इज अमेजिंग. आपकी टीम मैनेजमेंट की ग्रिप नहीं है कप्तान के ऊपर. आप आज बाबर आजम की बात कर रहे हैं खान साहब. मैं एक दिन, बहुत मुद्दत होगी, मेरे भाइयों जैसे दोस्त हैं, मेरे कप्तान भी हैं, बहुत काबिल एहतराम है. तो मैं एक दिन LCC में इनसे मिला, तो मैंने इनसे पूछा, खान साहब किधर फिर रहे हैं? वो उस वक्त ये बच्चा अंडर 19 खेल रहा था. तो इन्होंने मुझे कहा, यार वो एक खान साहब से मुराद अजहर खान सामने बैठे हुए हैं. तो इन्होंने मुझे कहा कि यार वो एक लड़का है बाबर आजम, उसको ये सिलेक्टर थे. तो मैं हैरान था कि पाकिस्तान के ग्राउंडों में घूम रहे हैं. LCC की बात है. अच्छा. तो उन्होंने कहा मैं बाबर आजम को देखने आया हूँ, एक बच्चा मैंने देखा है. तो ये स्पिरिट होती है ऑर्गेनाइजर्स की. अब जो रन कर रहे हैं वुमेन क्रिकेट, इनका दूर का भी वास्ता नहीं है. हर दफा 8 मर्दम शनास नहीं है. मर्दम शनासी क्या जी, 7 साल हो गया है, कोई पैशनेट नहीं है ये लोग. ठीक है, जो होता है ना जज्बा. मैं वुमेन क्रिकेट से मुंसलिक हूं, तो मेरा एक पैशन है कि यार मैंने आलिया रियाज पैदा की. अब आप देख लें, इसका रिकॉर्ड देख लें, अनम अमीन का, मेरी स्टूडेंट है, लास्ट उसका बॉलिंग एनालिसिस निकाले अगेंस्ट बांग्लादेश. 3 overs 3 made in 3 wickets in T20. 10 overs 7 runs 4 wickets 5 made in. So she was not playing in the team. अब इस एनालिसिस के बाद क्या वजह है? आई डोंट नो. इसलिए कि वो लोगों को पता ही नहीं है वुमेन क्रिकेट का, ना पास का ना रिकॉर्ड का. फिर टारगेट बड़ा छोटा है कि बांग्लादेश को जीतना है, साउथ अफ्रीका. इतनी मुद्दत हो गई है विद ऑल फैसिलिटीज. कुछ अभी तक मेरा ख्याल है पुरानी ये 3 साल रजीम गई है, उसने बहुत नुकसान पहुंचाया. तो अभी तक कुछ बाकियात हैं PCB में उनकी, तो वो उनको लेके चल रहे हैं इसी मैनेजमेंट को. 6 साल से सिलेक्टर्स हैं. इरफानुल्लाह खान साहब, ऑस्ट्रेलिया ऑन टॉप 4 मैचों के बाद 8 पॉइंट, फिर साउथ अफ्रीका 6 पॉइंट, भारत 4 पॉइंट 4 मैच खेलने के बाद. कोई इतनी जबरदस्त परफॉर्मेंस नहीं है भारत, लेकिन चले फिर भी 4 पॉइंट है. फिर न्यूजीलैंड देख लें, इंग्लैंड देख लें, बांग्लादेश देख लें, 4-2-2, और पाकिस्तान सबसे बॉटम में 0. अच्छा, एक बड़ी 4 मैच खेलने, एक बड़ी कॉमन बात है, जब मैच शुरू होता है तो आप इंडिया ने जितना खराब पाकिस्तान के खिलाफ खेला है,
آپ نے چھٹی اور ساتویں وکٹ پہ آپ نے 100 رنز کروا دیے, اوپر کی ساری ٹاپ ٹیمیں آپ نے آؤٹ کر لی, گرپ نہیں رہتی میچ کے اوپر اینڈ پہ آ کے, ٹیمپرامنٹ نہیں ہے یا لیک آف پلاننگ ہے, کمپلسنٹ ہو جاتے ہیں. دیکھیں ان کے کوچ نے کیا کیا ہے, ان کی جب متھالی راج پاکستان کے خلاف آؤٹ ہوئی ہے تو اس نے ہٹ ماری ہے, کور کھڑی ہو گئی, تو انہوں نے سوچ لیا کہ اب ایکسٹرا کور نہیں لگنی. ہمارے بالر جو بالنگ کرتے ہیں نا, ان کے پاس کوئی کوالٹی بال نہیں ہے جس سے وہ آؤٹ کر سکیں, یہ لوپ کرتے رہتے ہیں, کوئی بیٹسمین مسٹیک کرے تو آؤٹ ہو جاتے ہیں. اس کے بعد چلتے میچ میں یعنی یہ ہماری جو بچیاں ہیں یہ چاہتی ہیں کہ ایک فلائٹ دے دو, ایری فیری. اس کے بعد جو انہوں نے اپنی اسٹریٹجی چینج کی, یہ کوچ کی بات ہے, اس نے ان کو بیک فٹ پہ نیچے اتر کے کچھ 6 چوکے مار دیے. اس کے بعد ان سے میچ ہی نہیں پکڑا گیا کہ ہم بھی کوئی اسٹریٹجی چینج کریں گے. انہوں نے اپنی کر لی ہے کہ ہم لوپ چھوڑ رہے تھے تو بیک فٹ پہ آ کے انہوں نے کٹ پل یہ وہ انہوں نے ڈرائیو مارنی چھوڑ دی. دے اسکور 142 رنس پارٹنرشپ, چھٹے 7ویں بیٹسمین نے مثالی راج آؤٹ کر لی, ساری آؤٹ کر لی, اور پور فیلڈنگ ایز ویل. دوسری بات یہ ہے, آج آپ بابر اعظم کی تعریف کر رہے ہیں, میں بھی کر رہا ہوں, گریٹ اننگ. میں خان صاحب نے کہا کہ میری بھی زندگی میں 500 رن, ناٹ اگینسٹ ایک معمولی ٹیم, اگینسٹ آسٹریلیا 443 for 7 جو نعرے مار کے آپ کو گرا دیتے ہیں زمین پہ 300 کی لیڈ پہ بھی. تو یہ میرا خیال ہے شاید دنیا میں دوبارہ نہ آئے کہ 500 رنگ چوتھی اننگ. اچھا آپ ذرا وومن کرکٹ رہے, پھر میں ون کرکٹ پہ آؤں گا. نہیں وہی میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ جب پلیئرز آپ پہ گیم پہ حاوی ہو جائے گا, مینجمنٹ پہ حاوی ہو جائے گا, تو پھر انجام یہی ہوگا. اطہر خان صاحب, یہ جو ٹاس جیت کر اور پھر ٹھیک ہے وہ فیصلہ ٹھیک ہو گیا, آسٹریلیا نے رنز کے پہاڑ کھڑے کر دیے 556 رن. اس کے بعد ڈکلریشن کے بعد پاکستان کو کال نہ کرنا کہ آپ دوبارہ بیٹنگ کریں, کیا یہ ایک فیکٹر تھا, کیا یہ غلط ثابت ہو گیا؟ نہیں, غلط ثابت نہیں ہوا. وہ اس لیے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ انگلینڈ اور آسٹریلیا کی جو کرکٹنگ سائیکالوجی ہے نا, وہ کبھی بھی یہ نہیں کرتے کہ وہ تیسری اننگ یا چوتھی اننگ جو ہے نا وہ خود کھیلیں. انہوں نے جب یہ دیکھا کہ 38-39 ٹیمپریچر ہے, بالکل مری ہوئی پچ ہے, اس میں جان نہیں ہے, تو ہمیں رنز جو ہے آن بورڈ کر پاکستان کی بیٹنگ کے اوپر ہم نے پریشر ڈالنا ہے. کیا ہوگا کہ اگر سے اباؤٹ 170 اوورز جو ہے انہوں نے اندازہ لگایا کہ یہ جو ہے نا یہ پاکستان ٹیم کے لیے سفیشینٹ ہوں گے 170 اوور, اور نیچرلی انہوں نے 97-98 دوسری اننگ میں جلدی سے کر کے ڈکلیئر کر دیا. بالکل ٹھیک. تو اب جو ان کی سائیکالوجی اور متھ آف آسٹریلین کرکٹ ہے نا, وہ کبھی بھی نہیں چاہتے کہ چوتھی اننگ ہم کھیلیں. یہ بھی ہوگا کہ یہ وکٹ اور مخدوش ہو جائے. ایگزیکٹلی کہ ویئرنگ پچ ہے, فٹ مارکس ہوں گے, بال وہاں پر پچ کرے گا, کہیں سے تھوڑا سا مٹی جو ہے وہ نکلنی شروع ہو جائے گی, اسپن جو ہے وہ زیادہ ہوگی. مگر میں آپ کو بتاؤں کہ یہ پچ ویسی نہیں کھیلی جیسی ایکسپیکٹیشنز تھی آسٹریلینز کی. اس کی وجہ ہے کہ پچ پر رول بہت زیادہ ہوا تھا. اچھا جی. بہت ہارڈ تھی. یہ وہ پچ نہیں ہے کہ انڈیا میں اگر آپ ٹیسٹ میچ کھیل رہے ہیں تو چوتھے دن ٹوٹ جائے گی, آسٹریلیا میں اگر کھیل رہے ہیں تو 3.5-4 دن کے بعد یہ ٹوٹ جائے گی. کریکس جو ہیں وہ وائڈ ہو جائیں گے اور ان پر جب گیند پڑے گا تو وہ دونوں طرف گھومے گا. اچھا خان صاحب, جی خان صاحب, کیا یہ بات طے شدہ ہے کہ آسٹریلین بیٹنگ وائز, بالنگ وائز, ٹو این ایکسٹینٹ اسپننگ ڈپارٹمنٹ میں ہم سے سپیریئر تھے اور ہیں؟ نو, اچھا, آئی ڈونٹ تھنک سو. نیتھن لائن کے سوا ان کے پاس اسپننگ بالر کوئی نہیں ہے. سویمسن جس کو انہوں نے ڈیبیو کرایا, ہی از اے ویری آرڈنری رائٹ آرم لیگ اسپنر جو کہ اوور میں 1 یا 2 بال آپ کو لوز دیتا ہے. اگر اوور میں آپ 2 اچھے بال کریں گے اور 2 بالکل میڈیوکر کریں گے اور 2 برے کریں گے نا, تو اچھا بیٹسمین کبھی وہ 2 بالوں پر چانس نہیں لے گا. وہ جب اس کو پتا ہے کہ 4 فیلڈر اوپر ہیں تو مجھے تو بہت گیپ نظر آ رہا ہے, جہاں لوز بال ملا وہاں پر چوکا ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ آسٹریلینز جو ہے نا, دے آر اسٹرگلنگ ود دی رائٹ آرم لیگ اسپنر اور لیفٹ آرم اسپنر. اب ان کے پاس لیفٹ آرم اسپنر بھی تھا, بھائی وائی ڈونٹ یو پلے ود دیٹ؟ اس لیے کہ ان کی جو بالنگ اور بیٹنگ کمبینیشن ہے اس میں انہوں نے پچ کو دیکھتے ہوئے 2 فاسٹ بالروں کے ساتھ انہوں نے بالنگ کی. اب دیکھیں کہ سیکنڈ نیو بال جب لیا ہے تو اس وقت مچل اسٹارک نے صرف 1 اوور کیا, تو اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ دے ور ناٹ بینکنگ آن مچل اسٹارک. پہلی اننگ میں اس نے بالنگ کر کے 3 وکٹیں لے لی. تو اب میں سمجھتا ہوں کہ اپارٹ فرام آل دیز تھنگس جو کہ پاکستان کی ٹیم نے جس طرح بیٹنگ کی ہے نا,
کمال ہے. اچھا ایک اور چیز، عرفان اللہ صاحب نے ابھی ایک بات کی کہ ہو سکتا ہے کہ اس سینچری میں دوبارہ میں ایسی بیٹنگ کرنے کو نہ ملے. ٹھیک کہہ رہے ہیں. دوسرا 96 رن کی اننگ کھیلی عبداللہ شفیق نے 305 گیندوں میں. ذرا اس پر آپ بھی بات کیجئے. بعد میں عرفان اللہ خان صاحب کو کہوں کہ وہ بھی اب وومن کرکٹ کی بات کر کے تھک گئے ہیں اور کافی انہوں نے ان پر اتاچینی پازیٹیو کوشچن بھی کیا. ذرا بتائیے عبداللہ شفیق کا فیوچر آپ کو کیا لگتا ہے؟ میں 1 منٹ عرفان کی بات کو آگے بڑھاؤں گا. وومن کرکٹ کی جتنا ڈیڈیکیٹڈ، آنےسٹ اور پروفیشنل کوچ عرفان اللہ صاحب کو میں نے دیکھا ہے نا کنیڈ کالج میں، یہ گرمی ہو سردی ہو، ان کی جو ڈیڈیکیشن ہے نا دیٹ از آؤٹ آف دس ورلڈ. اگر ایسے لوگوں کو آپ اپنے سیٹ اپ میں نہیں لاتے تو اس کا مطلب دیر از سم تھنگ رانگ سم ویئر. اچھا ویسے ایک چیز ہے، آپ تو ان کے ساتھ کھیلتے رہے ہیں، میرا اسٹور ہاؤس آف مائنڈ میں ہمیشہ یہ تاثر رہتا ہے کہ ان کو اوپر آنا چاہیے، ان کو ذمہ داری ملنی چاہیے. یعنی ہوئی ہم نے فیصلہ نہیں کرنا، پی سی بی ہم تجویز کر سکتے ہیں، ہمارا یہ پروگرام پی سی بی کے لوگ دیکھ لیتے ہیں. راج صاحب یہ بات نہیں ہے، بات یہ نہیں، وہ میرے اور آپ کے لیے اچھا ہے، پاکستان کے لیے اچھا ہے. جو بندہ گراؤنڈ میں گراس روٹ لیول پر عالیہ ریاض کی بات کی، میں ان کے ایک فنکشن پر گیا، فائنل تھا، تو میں نے عرفان کو کہا، میں نے کہا عالیہ ریاض جو ہے نا، عرفان مجھے بالنگ سے زیادہ مجھے بیٹنگ میں ڈینجرس لگتی ہے. یہ پوچھ لیں، یہ بیٹھے ہوئے ہیں. تو بالکل عرفان کی بڑی کنٹریبیوشن ہے. اور جہاں تک عبداللہ شفیق کی دوبارہ میں بات کروں گا، ٹیکنیکلی ہی ہیز پروف دیٹ ہی از اے ونڈرفل کمپوننٹ آف ٹیسٹ کرکٹ. آکوپیشن آف کریز کرنا جانتے ہیں، بال کو چھوڑنا جانتے ہیں، اسٹروکس بھی کھیلنا جانتے ہیں. اچھا جی عرفان اللہ خان صاحب، 21 تاریخ کو لاہور میں ٹیسٹ میچ شروع ہو رہا ہے، ذرا بتائیے نا کیا امکانات ہیں، اور تھوڑا عبداللہ شفیق کے بارے میں بھی بات کر دیجیے. دیکھیں عبداللہ شفیق کا تو امیزنگ ہے، اتنا نیا پلیئر اور اتنی بڑی ٹیم کے خلاف ایسی پرفارمنس دینا یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے. یہ لگتا ہے ہمارے برسوں سے میں نے دیکھا ہے، ہم نے 125 بھی کرنا تھا پرس میں تو ہم اگینسٹ چوتھی اننگ میں نہیں کر پائے تھے. آج 500 ڈیفینڈ کیا تو کریڈٹ گوز ٹو دم. یہ آپ کو بڑی کریڈٹ، تینوں اسکور جو انہوں نے اسکور، خوشائن بات ہے پاکستان، خوشائن بات ہے. اور مجھے فرسٹ ٹائم یہ لگا ہے کہ دے ور ٹرو پروفیشنلز. یہ جو آپ نے بات کی اس میں دیکھیں لڑکوں میں عادل خان صاحب ایگری کریں گے، ان کی بود و باش ایک جیسی ہے، ان کا اٹھنا بیٹھنا ایک جیسا ہے، ان کی باڈی لینگویج ایک جیسی ہے، اور آپس میں اتفاق اور اتحاد ہے. نہیں اس میں بات ٹھیک ہے. سیکنڈلی ٹاپ مینجمنٹ جب آپ کرکٹ کو سمجھنے والی آئے گی تو پھر رزلٹ یہی ہوئے گا. اگر آپ ہیری فیری لوگوں کو لائیں گے، اوپر بٹھا دیں گے، نالج نہیں ہوئے گی، تو کرکٹرز کے لیے ان کو بیوقوف بنانا آسان کام نہیں ہے. لاہور ٹیسٹ کے بارے میں بتائیے. جی لاہور ٹیسٹ تو آپ کو پتا ہے، لاہور تو ہماری جان ہے، پاکستان کی جان ہے، اور لاہور یہ بڑے بےتاب ہیں. اور اسپیشلی یہ آسٹریلینس کے اسٹائل، ان کا بھی آسٹریلین جیسا ہی ہمارا لوکل جو ہے نا، بڑے ہاٹ اسٹائل ہیں، ہم بھی آسٹریلین بھی ایسے ہیں، تو یہ آسٹریلین کو پسند کرتے ہیں. اور میرا خیال ہے کہ آپ کو یہ ہاؤس فل ملے گا اور بڑا اچھا میچ ہوگا انشاءاللہ. عرفان اللہ خان صاحب اور اظہر خان صاحب بہت بہت شکریہ. آپ نے ان دو ماہرین کی گفتگو سنی. ہم نے جو آسٹریلیا پاکستان ٹیسٹ سیریز اس کے بارے میں بات کی، ہم نے وومن ورلڈ کپ کے بارے میں بات کی، اور اب سلسلہ آگے بڑھاتے ہیں اور ہم شاہد ملک صاحب کی گفتگو سنتے ہیں. شاہد ملک صاحب کرکٹر رہ چکے ہیں، اور اس کے علاوہ کرکٹ سے یعنی ٹاپ کرکٹ پر انڈیا پاکستان کرکٹ ریلیشنز کے حوالے سے جب بھی ہائی کمشنر تھے انڈیا میں، انہوں نے کافی داغ بیل ڈالی تھی آپسی کرکٹ میچز کی. اس کے علاوہ جو آج ہمارا ان سے جو خاص گفتگو ہوگی وہ شین وارن کی وفات کے بارے میں ہے، اور جو اوور آل لیگ اسپنرز کا ایک فن ہے وہ اس کی کیا کنٹریبیوشن رہی ہے اور اس وقت صورتحال کیا ہے. تو آئیے گفتگو کرتے ہیں جناب شاہد ملک صاحب سے. آپ نے بڑا کلوزلی واچ کیا شین وارن کو، اگرچہ وہ اپنا کرکٹ کیریئر ختم کر چکے تھے لیکن ایج ان کی کوئی اتنی رانگ سائڈ پہ نہیں تھی. ان کا اچانک چلے جانا یہ سوچنے پر مجبور کر دیتا ہے. میں نے تو کبھی زندگی میں اتنا بے بس کسی بڑے سے بڑے بیٹسمین کو ایک لیگ اسپنر کے خلاف نہیں دیکھا تھا جو میں نے شین وارن کو دیکھا. جو ان کی بالنگ میں کارڈ تھی، جو ان کی کنٹریبیوشن تھی، جو ان کا نام تھا اور جو ان کا ایرا تھا، آپ کی بڑی ریکالز ہیں، ہمارے سامعین تک پہنچائیے ذرا. جی بالکل راج صاحب، آپ نے صحیح فرمایا. اور سب سے پہلے تو میں یہ اپریشیٹ کرتا ہوں کہ آپ نے کرکٹ کی دنیا کے اتنے بڑے سٹار کو شین وارن کے بارے میں آپ یہ مختصر سا پروگرام کر رہے ہیں. شین وارن کو ہم نے بھی دیکھا، آپ نے بھی دیکھا، ہمارے سامعین نے بھی دیکھا ہوگا، اور ٹیلی ویژن پہ بھی دیکھا، ویسے لائیو بھی دیکھا. تو بڑا ایک منفرد انداز تھا شین وارن کا. اور دیکھیے 1000 سے زیادہ انہوں نے ٹیسٹ اور او ڈی آئی میں وکٹس لیے، یعنی 708 ٹیسٹ وکٹس ہیں.
اور میرے خیال میں 293 یا 94 ODI کی وکٹس. تو بہت ایک یہ بہت بڑا کارنامہ ہے. وزڈن نے ان کو کرکٹر آف دا سینچری، جو 5 کرکٹر آف دا سینچری تھے اس میں سے ایک کا آف دا سینچری، میں سال کی بات نہیں کر رہا کہ پوری سینچری کی میں وزڈن نے ان کو کیا. تو اس کے علاوہ جیسے آپ سمجھتے ہیں کہ جو آرٹ ہے لیگ اسپن بالنگ کا، ایک بڑا ایک منفرد قسم کا آرٹ ہے. اس کو میں آرٹ کی حیثیت دیتا ہوں. اور شین وارن اس کے بالکل آپ سمجھ لیجیے کہ بادشاہ تھے اس آرٹ کے. پاکستان میں بھی بہت رچ ٹریڈیشن ہے لیگ اسپنرز کی بات کر رہا ہوں، آف اسپنرز کی نہیں کر رہا. آپ شروع اگر کریں امیر الہی صاحب سے، جنہوں نے پاکستان کی اناگرل سیریز میں لیگ اسپن بالنگ کی تھی. ایٹ دیٹ ٹائم راجہ صاحب ہی واز اباؤٹ 45 ایئرز اولڈ. تو ہمارا بھی بہت ایک ٹریڈیشن ہے. تو جہاں تک شین وارن کا تعلق ہے، شین وارن جو سب سے زیادہ جس سے امپریس ہوئے تھے ہمارے ہاں وہ عبد القادر سے. قادر کی بالنگ سے شین وارن نے ہمیشہ کہا کہ وہ میرے آئیڈل. شین وارن ان کو اپنا آئیڈل سمجھتے تھے قادر کو، اور ایک ٹرو جینیس کے طور پہ ان کو کہتے تھے. جو ویریشن آف فلائٹ ہوتی تھی عبد القادر کی، 2 طرح کی گگلی کرواتے تھے وہ. اور یہ بھی شین وارن نے ایک جگہ کہا تھا، میں نے خود سنا ہے، کہ جب قادر کھیل رہے تھے اگر ان دنوں میں DRS کا سسٹم ہوتا تو قادر کی وکٹس بہت زیادہ ہوتی. کیونکہ وہ کہنے لگے، انہوں نے اپنے انٹرویو میں کہا تھا شین وارن نے کہ امپائرز جو ہیں وہ صحیح طریقے سے قادر کی بالنگ کو جج نہیں کر سکتے، اور DRS کا کیونکہ سسٹم نہیں تھا اس لیے قادر سفر بیکاز ایک بہت بڑے عظیم بالر نے پاکستان کے ایک بہت بڑے بالر کو اپنا آئیڈیل مانا. بلکہ گراہم گوچ تو کہتے تھے کہ قادر ان کے نظر میں وارن سے پیسس پہ رکھتا. خیر یہ دوسری طرف بحث چلے گی. قادر کے جہاں تک شین وارن کا تعلق ہے، آئی تھنک ہی واز اے گریٹ لیگ اسپنر، اور ہم اور آپ خوش قسمت ہیں کہ ہم نے ان کو اپنی آنکھوں کے سامنے بالنگ کرتے ہوئے دیکھا. تو بہرحال انہوں نے اپنا ایک بھرپور کیریئر کیا. 52 سال کی عمر میں ان کا انتقال ہوا، لیکن کرکٹ کی دنیا میں ان کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا. یہ شین وارن کے بارے میں یہ بتاتا چلوں. باقی ہماری بھی بہت رچ ٹریڈیشن ہے لیگ اسپن بالرز کی، آپ جانتی ہیں، اور اس میں میرے خیال میں اگر آپ مجھے موقع دیں گے ابھی اسی پروگرام میں تو میں مختصر سا ذکر کروں گا اپنی. ضرور، ماشاءاللہ آپ کی بڑی تحقیق بھی ہوتی ہے، مشاہدہ بھی ہوتا ہے. آپ نے بڑا اچھا کیا کہ ایک تقابلی جائزہ بھی تھوڑا سا عبد القادر کا پیش کر دیا. وہ اس لیے مجھے نہیں لگتا کہ کنٹمپرری کرکٹ میں اس طرح کے کوئی 2 بالر اکٹھے آئیں گے. ایک تو لیگ اسپنر کا اسپن کا جو ایک رواج ہے وہ اس طرح نہیں پنپ رہا جس طرح اس کو پنپنا چاہیے. ایک بڑا ایرا تھا، گولڈن ایرا تھا. دوسرا یہ دیکھیے کہ وہ آسٹریلیا میں پیدا ہوئے، آسٹریلیا میں زیادہ کرکٹ کھیلی کیونکہ وہ انڈیا اور پاکستان بھی آئے. اس لحاظ سے 500+ وکٹ بڑا مشکل ہو جائے گا. اس کے قریب جانا مشکل ہو جائے گا. ناممکن تو ریکارڈ بنتے ہیں ٹوٹتے ہیں، لیکن جو ان کی کارڈ تھی، جو ان کا بالنگ ایکشن تھا، اور جیسے میں نے ذکر کیا کہ وہ بڑے بڑے بیٹسمینوں کے انہوں نے چھکے چھڑا دیے اپنی اسپن سے، کوئی ان کی دسترس سے بچا نہیں. اب یہ بتائیے شین وارن جیسا بالر آپ نے سنا ہے اس سے پہلے؟ دانش کنیریا بہت بڑے بالر تھے پاکستان کے، کوئی اور ایسا اس پائے کا ہسٹری میں کوئی ابھی تک کوئی دورہ گزرا ہو؟ جی نہیں، لیکن آپ نے ابھی بالکل صحیح فرمایا کہ شین وارن ایک بالکل ایک منفرد حیثیت رکھتے ہیں لیگ اسپن بالنگ کے لحاظ سے. اور دیکھیں جیسے میں نے شروع میں کہا کہ 1000 سے زیادہ وکٹس ٹیسٹ میں اور ODI میں لینا کوئی ایک عام بات نہیں ہے. اور 10 دفعہ انہوں نے 10 وکٹس کی ہال لی ہوئی ہے، وہ بھی ہے. بیسٹ ان کی بالنگ پرفارمنس 8 وکٹیں لی ہوئی ہیں ایک میچ میں. اور اس کے ساتھ ساتھ اب ایسا کوئی اسپنر آتا ہے یا نہیں آتا یہ تو خیر آگے وقت بتائے گا. لیکن فی الحال اگر آپ دیکھیں جو ٹاپ کے اسپنرز ہیں اس میں میرے خیال میں جو لوگ آتے ہیں پرانے لوگوں میں، ان میں تو آپ انیل کمبلے کی بات کر سکتے ہیں، قادر کی بات کر سکتے ہیں، ریچی بینو کی بات کر سکتے ہیں. راجہ بھائی آپ کو یاد ہوگا ہمارے بچپن میں انڈیا کے بڑے سے اسپنر تھے گپتر چندر شیکھر. تو یہ بڑے. پھر آپ نے دانش کنیریا کا ذکر کیا. دانش کنیریا
की मेरे ख्याल में कोई 260 या 62 बड़े कंट्रीब्यूशन है। जी, और रिची बेनो कहते थे कि इनसे बेहतर गुगली कोई नहीं करा सकता, और रिची बेनो खुद एक बहुत बड़ी इनकी हैसियत है। रिची बेनो ने दानिश कनेरिया के बारे में कहा है कि सबसे ज्यादा द बेस्ट डिस्गाइज गुगली जो है वो दानिश कनेरिया की थी। तो बतौर लेग स्पिनर दानिश कनेरिया का भी बड़ा रोल है, इससे इनसे बेहतर गुगली करने वाला कोई नहीं था। उसके बाद कादर पे आ जाइए, कादर भी टू जीनियस के तौर पे लोग याद करते हैं। फिर यासिर शाह हमारे बड़े अच्छे स्पिनर रहे। मुश्ताक अहमद इनकी भी तकरीबन 180-85 विकटें हैं। और एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात है, मैंने एक इंटरव्यू में सुना था कि मुश्ताक बॉलिंग करने से पहले अंपायर को बता देते थे कभी कभी कि मैं किस किस्म की बॉल कर रहा हूँ, यानी स्ट्रेट है या गुगली है, ताकि अंपायर तो सही तरीके से रीड कर सकते। लेकिन अब देखिए आजकल जो नई लिस्ट में आ रहे हैं बॉलर, उसमें अश्विन है इंडिया के, आई थिंक ही इज अ वेरी गुड लेग स्पिनर। राशिद खान हैं, सोदी हैं न्यूजीलैंड के, तबरेज शमसी हैं, और फिर हमारे यहाँ शादाब हैं जो आजकल खेल रहे हैं, और एक और है मोहम्मद असगर, वो भी हैं। फिर शायद अफरीदी का भी मैं नाम लेता हूँ, उनकी भी देखिए बड़ी कंट्रीब्यूशन है बहैसियत एक लेग स्पिनर के। उनके एक नाम जो जाहिर है कि वो एज ए लेग स्पिनर को इतने हम उनको इस ब्रैकेट में नहीं ला सकते, लेकिन पार्टनर ब्रेकिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से ये 4-4, 5-5 आउट वसीम हसन राजा ने भी किए हुए हैं। जी बिल्कुल, ये सारे बड़े नाम हैं। लेकिन मैं यही कह रहा था कि हमारे यहाँ भी बहुत एक रिच ट्रेडिशन है लेग स्पिनर्स की। इंतखाब आलम है और लोग हैं इसमें, ये सब बहुत आते हैं आगे। मुश्ताक अहमद हैं, मुश्ताक मोहम्मद थे, दानिश कनेरिया है जिनका जिक्र हम कर चुके हैं। तो शादाब जो अभी भी खेल रहे हैं, ये बड़े ऐसे नाम हैं जिनके बारे में आदमी सोच के फिर खुश होता है कि इस किस्म की हमारे पास टैलेंट मौजूद था और है। लेग स्पिन एक आर्ट है, बिल्कुल एक आर्ट है, और जिसको मेरे ख्याल में देखने वाले भी खुश होते हैं, देख के खुश होते हैं कि किस किस्म का आर्ट है। मेरे नजदीक ये जो स्पिनर्स हैं जिनके नाम अभी हमने इस प्रोग्राम में लिए, ये वाकई काबिल सताइश हैं, और इनकी जितनी भी तारीफ की जाए कम है। बहुत शुक्रिया। आपने एक तो आजहानी सरकर्दा राइट आर्म लेग स्पिन बॉलर थे, अब तक के जितने भी बॉलर उनमें एक नुमाया नाम शेन वॉर्न का आपने खराज तहसीन पेश किया, और फिर बिसाइड दिस जो कंटेम्प्रेरी हमारी जो हिस्टोरिकली भी जो एक लेग स्पिन की एक सिंथ रही है, उसके बारे में नाम लेकर आपने उनके बारे में बताया, तो बहुत अच्छा लगा। और इसी इशू पर, इससे मिलते जुलते इशूज पर शायद मलिक साहब आपसे दोबारा भी गुफ्तगू होगी इंशाल्लाह। जी बहुत शुक्रिया। आप ये थे जनाब शाहिद मलिक साहब, जो कि पाकिस्तान के साबिक हाई कमिश्नर थे इंडिया में। इसके साथ साथ ये साबिक क्रिकेटर भी हैं, तजियाकार भी हैं, इनसे गुफ्तगू कर रहे थे। इसके साथ ही हमारे आज के प्रोग्राम स्पोर्ट्स मैगजीन का वक्त खत्म होता है। मेजबान राजा असद अली खान, प्रोग्राम के प्रोड्यूसर शाहरुख फखर, तकनीकी मुआविन सैयद नबील गिलानी और मुंतज़िम आला मोहतरमा नज़ाकत शकीला को इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।